يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, نکاح اور طلاق کے مسائل کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. آج کی اس مجلس میں ہم جس موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں, ہمارا موضوع ہے, کیا آدمی عورت سے نکاح کی پیشکش کر سکتا ہے؟ کیا ایک لڑکا ایک لڑکی کو نکاح کی پیشکش کر سکتا ہے؟ ہاں, ایک آدمی ایک لڑکا اگر کسی لڑکی سے نکاح کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اور اس میں سنجیدہ ہے, تو اس سلسلے آگے بڑھ چڑھ کر وہ رشتہ پیش کر سکتا ہے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے نکاح کے سلسلے میں آگے بڑھ کر پیشکش کی, اور صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ میں عائشہ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حاطب بن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی کہا کہ جاؤ فلاں گھر کو جاؤ اور ان سے کہو کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ وہ مجھ سے اپنی بیٹی کا نکاح کریں. تو آگے بڑھ کر پیشکش کرنا درست ہے. یعنی اگر لڑکے والے یہ کسی اور کے تھرو اگر پیشکش کر رہا ہے تو بالکل ٹھیک ہے, لڑکے کا باپ اگر پیشکش کر رہا ہے تو بھی ٹھیک ہے, لڑکے کی ماں اگر پیشکش کر رہی تو بھی ٹھیک ہے, اور لڑکا خود اگر پیشکش کر رہا ہے تو بھی ٹھیک ہے, حرام نہیں ہے. ہاں, بشرطے کہ وہ سنجیدہ ہو, بشرطے کہ وہ نکاح کرنے کے لیے قادر ہو, بشرطے کہ وہ سارے اخراج کو پورا کرنے کے لائق ہو. یعنی ایک شوہر بننے کے لیے جو صفات چاہیے, اگر وہ صفات اس میں موجود ہیں, آگے بڑھ کر جس لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہے اس لڑکی سے بھی کہہ سکتا ہے یا اس لڑکی کے ماں باپ سے بھی کہہ سکتا ہے. لیکن اگر یہاں ڈائریکٹ لڑکی سے کہا جائے تو پھر آپ کا مسئلہ ٹیڑھا سمجھا جائے گا. اس لڑکی کے باپ سے کہنا مناسب ہے, لڑکی کے بھائیوں سے کہنا مناسب ہے, لڑکی کے والدہ سے کہنا مناسب ہے, کسی اور کے تھرو بھیجنا زیادہ مناسب لگتا ہے. لیکن اگر کوئی آدمی ڈائریکٹ لڑکی سے کہتا ہے, لڑکی کے ماں باپ سے کہتا ہے, لڑکی کے بھائیوں سے کہتا ہے, تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لڑکا ڈائریکٹ وہ نکاح کا پیشکش کر سکتا ہے, شریعت میں بالکل جائز ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں باری تعالیٰ تو ہم تمام کو دین کی صحیح طور پر سمجھ حاصل کرنے دعا فرما, آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الحكمة تتعلم.